أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دعا کرتا ہوں سب میرے بہن بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، تندرست ہوں گے، میری مائیں بھی اور میرے بزرگ بھی، کیوں نہیں اللہ تعالیٰ کے حفظ و ایمان میں ہوں گے بے شک۔ دوستو، جیسا کہ ہمارا ہر عمل مجرب اور پختہ ہوتا ہے، اور جو سنت کے مطابق ہو ہم سنت کے مطابق بتاتے ہیں، جو سفید جادو کا عمل ہو وہ کالی علم کا نہیں ہوتا، وہ دیسی زبان میں اس کو ٹوٹکا بھی سمجھ سکتے ہیں، وہ نقطہ ہوتا ہے، جو اثر کر جائے تو وہ کر جاتا ہے، جو نہ کرے تو نہ کرے۔ جو سنت کے مطابق ہوتا ہے یہ عمل پکا ہوتا ہے، پختہ ہوتا ہے، اس نے اثر کرنا ہی ہوتا ہے، چاہے لیٹ کرے چاہے جلدی کرے، کرتا لازمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کی حکمت سے لفظ اور اس کے ادائیگی میں جو لفظ دیے جاتے ہیں وہ راد نہیں جاتے۔ آج کا ہمارا عمل بھی محبت کا عمل ہے، اور محبت کے لیے ہم نے یہ ایک نقش تیار کیا ہے، چلیں ہم آپ کو نقش دکھاتے ہیں، نقش کے بعد اس کی ترتیب بھی بتائیں گے، یہ کیسے اور کس طریقے اس کو استعمال کرنا ہے۔ پہلے نقش دیکھ لیں، ٹھیک سے ٹھیک ہو گیا۔ اس کو دوستو آپ نے فولڈ، یہ ہے نا، اس کو یوں فولڈ کرنا ہے، اس میں دو لونگ رکھنے ہیں ثابت، ٹھیک ہے۔ رکھنے کے بعد چاہے یہ میری کوئی بہن ہے چاہے کوئی میرا بھرا ہے، جو لڑکی کے لیے کرنا چاہتا ہے اس نے دو لونگ رکھ کے اس لڑکی کا کپڑا کہیں سے لے آنا ہے، چاہے شلوار کا ہو، قمیض کا ہو، دوپٹے کا ہو، جس طریقے بھی کپڑا لڑکی کے جسم سے ٹچ ہوا ہو، ٹھیک ہے۔ اس میں دو لونگ رکھ کے اس کو یوں باندھ کرنے کے بعد آپ نے اسی کپڑے میں اس کو باندھ کر اپنے گھر کے قریب کسی اوپر درخت سے باندھ دینا، یہ درخت نہ ہو، اپنے مکان کی چھت پر کسی چیز کے ساتھ باندھ دیں یا وزن کے نیچے رکھ دیں تب بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب یہ رکھتے جائیں گے، جیسے اس کا اثر کپڑے میں ہونا شروع ہوگا، کم سے کم بھی کوئی ایک دو تین گھنٹے لگتے ہیں، اس کے بعد یہ تصویر اپنا اثر کرنا شروع کر دے گا، ٹھیک ہے دوستو۔ اس طریقے سے آپ جس شخص کو یا جس لڑکی کو، لڑکی لڑکے کے لیے، لڑکا لڑکی کے لیے، دونوں کا اثر، میاں بی بی جو دوسرے کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اور اس کا ٹائم مقرر ٹائم ہے بدھ کے دن کا، بدھ کے دن آپ 24 گھنٹے کے دوران جس وقت مرضی کر لیں، کوئی حرج نہیں، کرنا بدھ کے دن ہی ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اگلی ویڈیو کسی میں ملیں گے، تب تک کے لیے کوئی اچھا سا وظیفہ اور آپ کی نظر کریں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم۔